تصویر آجے جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ جسٹس جمال خان متوخیل نے صفاتی مقام کورٹ مری لسبیلا کے دورے کے موقع پر کہا، مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ جسٹس جمال خان متوخیل نے سیاحتی مقام کورٹ مری لسبیلا کے دورے کے موقع پر کہا کہ کسی بھی ملک کی ترقی میں سیاحت اور سیاحتی مقام کا اہم کردار ہوتا ہے۔ کورٹ مری ایک بہترین اور پرفضا ساحلی مقام ہے، یہاں سیاحت کو فروغ دے کر اور سیاحوں کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے اہم اقدامات کیے جائیں تاکہ غیر ملکی سیاح بھی بلا خوف و خطر یہاں آ کر اس عام خوبصورت اور پرفضا ساحلی مقام سے لطف اندوز ہو سکے۔ اگر یہاں پر سیاحوں کو سہولیات میسر ہوں گی تو یہاں پر غیر ملکی سیاح بھی آئیں گے اور غیر ملکی سیاحوں کی وجہ سے کثیر تعداد میں زر مبادلہ کما کر ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا جا سکتا ہے۔ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ کورٹ ملیر جیسے عام پکنک پوائنٹ کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات اٹھائے اور سیاحت کو سہولیات فراہم کرے، اور انشاءاللہ کورٹ ملی کو پاکستان کا ایک بہترین پکنک پوائنٹ بنانے کے لیے چیف سیکرٹری بلوچستان سے بات کروں گا۔ قبل از یہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر لسبیلا فرحان سلیمان رونجو نے چیف جسٹس کو کورٹ ملیر کے بارے میں بریفنگ دی۔ اس موقع پر ہائی کورٹ کے جج ہاشم خان کاکڑ، نعیم اختر افغان، رجسٹرار بلوچستان ہائی کورٹ راشد محمود کے علاوہ لسبیلا میں ماتحت عدالتوں کے جج اور ڈی ایس پی منور علی شیخ بھی موجود تھے۔ شفیق احمد چنا، رات نیوز، لسبیلا، بلوچستان۔